السلام علیکم، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں خوش آمدید۔ یہ پیر احمد زمان ٹاؤن بلاک 3 ہے۔ اس سے پہلے والی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بلاک 1 اور بلاک 2 کے بارے میں بتایا تھا۔ یہ پیر احمد زمان ٹاؤن بلاک 3 ہے، سامنے دیکھ سکتے ہیں میدان ہے اور جھاڑیاں ہیں، اور یہ ہم 150 فٹ روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک نالا بھی چل رہا ہے جو پیر گل حسن تک جا رہا ہے۔ یہاں 120 گز، 240 گز اور 400 گز کے پلاٹ کی کٹنگ ہے، اور یہاں پہ سن 2020 میں 120 گز کا پلاٹ 35 لاکھ روپے تک تھا، اور اب سن 2021 چل رہا ہے، اب یہاں پلاٹ 120 گز کا 50 تک آ گیا ہے، 48-50 تک آ گیا، یعنی کہ 15 لاکھ روپے بڑھ گئے 120 گز کے پلاٹ پہ۔ پہلے یہاں جھاڑیاں تھیں، اب کافی حد تک جھاڑیاں صاف کر دی گئی ہیں، جب ہی اس کے ریٹ اوپر جا رہے ہیں، اور ابھی مزید یہاں پہ جھاڑیوں کی کٹنگ کا کام چل رہا ہے۔ اور جس نے میری بلاگ 1 اور بلاگ 2 کی ویڈیو نہیں دیکھی وہ میرے چینل پہ جا کے دیکھ سکتا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرا کریں، اور یہ بھی دادا بھائی والوں کا پروجیکٹ ہے اور ملیر کین سے اپروفڈ ہے۔ چینل سبسکرائب کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ ہماروں کو دوسری سوسائٹیز کی ویڈیو بنانے میں حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تاکہ ہم آپ کو دوسری سوسائٹیز کی معلومات دے سکیں۔ اب بلاگ 4 کی ویڈیو میں اگلی بار ملیں گے۔ اوکے۔